भारत के भेड़िए आज़ादी देकर आसान समझते थे। माँ बताती थी कि तकसीम बरसगीर के वक्त वो और उनका भाई दोनों कमसिन थे और जो रेलगाड़ी खून से भरी लाशें लेकर पाकिस्तान पहुंची थी उसमें तमाम मुसाफिरों को हिंदुओं और सिखों ने चीर डाला था, लेकिन कुछ जख्मी मुसाफिर जो लाशों के बीच जिंदा रह गए थे वो उनको मुर्दा समझकर छोड़ गए थे। उन्हीं में ये दोनों कमसिन भी थे। पाकिस्तान आकर अम्मी और उनके भाई को कैंप में लाया गया, जहाँ सिख रिश्ते के मामू उनको अपने घर ले आए। उन्हीं मामू ने मेरी वालदा की शादी कमसिनी में एक नौजवान से कर दी, जो गरीब जरूर था मगर शरीफ घराने से था। वो दिन भी आया जब हमारी माँ के दिन फिर गए। अब्बू ने अपना जाती कारोबार शुरू किया और देखते ही देखते खुशहाली का एक नया दौर शुरू हो गया। अम्मी अब्बू खुशहाल जिंदगी गुजारने लगे तो उन्होंने मामू को भी मजबूर किया कि तुम भी अपना घर बसा लो। वो गुर्बत की वजह से डरते थे। अब्बू ने ढारस दी और अम्मी ने एक अच्छी लड़की पसंद करके अपने भाई का घर आबाद कर दिया। कहते हैं रिस्क औरत के नसीब से होता है। मामू गुर्बत की वजह से डर रहे थे, अल्लाह पाक ने वसीला पैदा कर दिया। रोजी अच्छी लग गई और मामू का रिस्क फराग हो गया। दोनों बहन भाई जो लाशों के ढेर से कमसिनी में जिंदा निकल आए थे, आज उनकी जिंदगी एक तवील आजमाइश के बाद पुरसुकून दौर में दाखिल हो गई थी। लेकिन वो भयानक यादें अब भी नींद में उनको डराती थी और सोते हुए मेरी माँ की चीखें निकल जाती थी। अम्मी और मामू के घर नज़दीक थे, दोनों एक दूसरे के घरों में रोज ही आते जाते। अम्मी की शादी के 2 साल बाद मैंने जन्म लिया तो उधर मामी ने एक खूबसूरत बेटे को जन्म दिया। मामू बहुत खुश थे, कहते थे कि अल्लाह ने मुझे बेटा इसलिए दिया कि मैं तेरी बेटी का ससुर बनूं और ये मेरी गुड़िया कहलाए। अचानक अब्बू और मामू कार के हादसे में हलाक हो गए और मेरी माँ उस दुनिया में तन्हा रह गई और मुमानी का भी सुहाग उजड़ गया। इद्दत के बाद मुमानी बेटे को लेकर अपने मैके चली गई और माँ ने मेरी परवरिश की खातिर मेहनत मजदूरी शुरू कर दी। आखिरकार जिंदगी की गाड़ी को धक्का लगाते माँ बूढ़ी और मैं जवान हो गई। यूँ समझ लें अच्छे दिन बहुत थोड़े और बुरे दिन बहुत ज़्यादा थे। अम्मी एक फैक्ट्री में काम करती थी, मैंने भी उनके साथ काम पर जाना शुरू कर दिया। नौउम्र और खूबसूरत थी। जब फैक्ट्री के मालिक की मुझ पर नज़र पड़ी तो उसका दिल आ गया। अम्मी ने एक तवील अरसा इस फैक्ट्री में काम किया था। मालिक को पता था ये कैसे तेवरों वाली है। भरी जवानी में शराफत का दामन थामे रखा था, तभी किसी को उन पर मैली नज़र डालने की जुर्रत न हुई थी। फैक्ट्री का मालिक जहाँ दीदा था वो अपने ऊपर हुर्फ नहीं आने देना चाहता था, लिहाजा उसने मुझसे बात करने के बजाय अम्मी से बात की। कहा कि आपकी शराफत से मुतासिर हूँ, आपसे रिश्ता मांगता हूँ आपकी बेटी का। क्या अपने बेटे के लिए? नहीं, अपने लिए। मुझको सादिया पसंद आ गई है, मैं इसे जिंदगी की तमाम सहूलतें दूंगा। फैक्ट्री का मालिक मुझसे 25 बरस बड़ा था, लेकिन हमारी गुर्बत के सामने इतने बड़े आदमी का रिश्ता किसी लॉटरी से कम ना था। माँ ने चंद दिन सोचा और ये रिश्ता कबूल कर लिया। मैं इन दिनों 16 बरस की थी। ढोलक बजी और ना सहेलियाँ आईं, लेकिन बहुत ज़्यादा कीमती जोड़े और जेवरात पहनाकर वो मुझे अपने शानदार घर में दुल्हन बनाकर लाए थे, जहाँ नौकर चाकर मेरी खिदमत पर मामूर थे। एक ख्वाब था जो खुली आंखों से देखती थी। शादी से खुश थी कि इतना पुरअसाइश जिंदगी के बारे में सोचा न था। मेरी कोई पसंद न थी। माँ ने जिसे पसंद किया उसी को अपने दिल के मसनद पर सजा लिया। शादी के बाद 3-4 बार अम्मी के घर गई। वो मुझको अपने घर में सुखी देखकर बहुत खुश थी, लेकिन जब अपनी माँ की तन्हाई का ख्याल आता मैं उदास हो जाती। तब अम्मी कहती, शुक्र कर इतना चाहने वाला शौहर तुझे मिला है, और सच शुक्र कि मेरे अल्लाह ने मेरे दुखों का साया तुझ पर नहीं डाला। शादी के बाद 6 माह आराम और सुकून से गुजर गए। फिर मैंने महसूस किया कि अरसलान कुछ परेशान और उखड़े उखड़े रहते हैं। वो अब घर भी देर से आने लगे थे, कभी रात को गायब हो जाते। मैं नौकरानी के साथ रातें जाकर गुजारने लगी। उनका ये अंदाज समझ में न आता था। उन दिनों मेरी तबीयत खराब रहने लगी थी, चक्कर आते और जी मतलाता। पड़ोस में लेडी डॉक्टर का क्लिनिक था, उसको दिखाया तो उसने कहा कि मुबारक हो, तुम माँ बनने वाली हो, अपने शौहर को ये खुशखबरी सुना दो। रफ़ीक आया तो उनका मूड अच्छा ना था, उनका मुझ पर काफ़ी रोब था। उनसे डरती थी, लिहाजा कुछ ना बता सकी। सोचा मूड अच्छा होगा तो फिर बता दूंगी। अचानक उन्होंने कहा कि तुम 15 दिन के लिए मैके चली जाओ, तुम्हारी माँ की उदासी भी दूर हो जाएगी। मैं किसी काम से लंदन जा रहा हूँ। मैंने बैग में 2-4 जोड़े रखे, जेवर साथ न लिया क्योंकि अम्मी का घर महफूज ना था। गले में चेन और अंगूठी, जो शादी की थी, बस यही जेवर पहनकर निकली। उन्होंने मुझे गाड़ी में बिठाया और अम्मी के घर छोड़कर चले गए। माँ और मैं बहुत खुश थे। 15 दिन गुजरने का तो पता ही ना चला।
15 سے 20 دن گزر گئے، پھر 1 ماہ ہو گیا، وہ نہ آئے تو امی پریشان ہو گئی۔ میں نے تسلی دی کہ ماں دوسرے ملک گئے ہیں، دیر سویر ہو جاتی ہے۔ امی نے کہا فیکٹری جا کر معلوم کرتی ہوں، خدا خیر کرے۔ میں نے روک دیا کہ نہیں، وہاں مت جائیے، وہ خفا ہوں گے۔ جب میری ارسلان صاحب سے بات ہوگی، اس کے بعد انہوں نے فیکٹری جانے سے روک دیا۔ 1 ماہ اور گزر گیا، ارسلان کی طرف سے کوئی رابطہ اور نہ خبر ملی، تو امی نہ رہ سکی، وہ فیکٹری چلی گئی۔ پتہ چلا کہ فیکٹری کو بکے 2 ماہ گزر چکے ہیں۔ چوکیدار نے البتہ ایک لفافہ دیا جس میں کچھ کاغذات تھے اور میرا طلاق نامہ تھا۔ رفیع صاحب مائیں فیملی لندن شفٹ ہو گئے تھے۔ مجھ میں یہ صدمہ سہنے کی طاقت کہاں تھی، مجھ پر تو جیسے بجلی گر گئی، اپنے پیروں پر کھڑی نہ رہ سکی۔ نکاح نامہ میرے شوہر کے پاس تھا اور طلاق نامہ وہ چوکیدار کو دے گئے تھے۔ رو دھو کر ہم ماں بیٹی چپ ہو گئیں۔ سینے پر پتھر کی سل رکھ کر ماں نے خود کو حالات سے نپٹنے کے لیے تیار کر لیا۔ امی نے مکان تبدیل کر لیا اور ہم دوسری جگہ آ گئے۔ یہ محلہ نسبتاً اچھا تھا، لوگ بھی تعلیم یافتہ تھے۔ محلے کی خواتین کپڑے سلوانے آنے لگیں، امی سے اچھی واقفیت ہو گئی۔ یہاں بھی میری خوبصورتی نے کام کیا۔ ایک خاتون نے میری والدہ کو ایک انجینئر کا رشتہ بتایا جو سعودی عربیہ میں ملازم تھا۔ انجینئر صاحب 2 بہن بھائی تھے، یہ نیک دل لوگ تھے۔ بات پکی ہو گئی تو ماں نے رخصتی کے لیے کچھ وقت مانگ لیا۔ رخصتی سال بعد ہونا تھی۔ یہ سال میرے لیے خوشی اور غم دونوں کا سال تھا، کیونکہ میری والدہ نے میری پہلی شادی کا نام بتایا تھا۔ بات پکی کر کے دونوں بہن بھائی سعودی عربیہ چلے گئے اور جانے سے پہلے وہ ہمارے گھر فون لگوا گئے تاکہ بات چیت ہوتی رہے۔ خالہ سلمہ نامی خاتون امی کی سہیلی تھی، وہ امی کے ساتھ فیکٹری میں کام کرتی تھی۔ ان کو ہمارے تمام حالات کا علم تھا۔ جب بچے کی پیدائش کے دن قریب آئے، امی نے مجھے ان کے گھر بھجوا دیا۔ ان کو علم تھا کہ میری شادی ارسلان صاحب سے ہو گئی ہے۔ 2.5 ماہ ہم سلمہ خالہ کے گھر رہے۔ جب ایک شب میں نے بیٹے کو جنم دیا تو امی نے اس بدنصیب بچے کو کپڑے میں لپیٹا اور علی صبح وہ اسے ایک مسجد کی دہلیز پر رکھ آئیں۔ جب وہ میرے بچے کو لے کر جا رہی تھی تو میں نے بہت ان کی منت سماجت کی، پاؤں بھی پکڑے، روکا کہ ماں میرے بچے کو مجھ سے دور نہ کرو، اسے کیوں پھینکنے جا رہی ہو، یہ کوئی ناجائز اولاد نہیں ہے، خدارا اس پر اور مجھ پر رحم کرو۔ لیکن ماں نے یہ کہہ کر میری التجا کو ٹھکرا دیا کہ جس بچے کے باپ نے لوٹ کر آنا ہی نہیں ہے اس کو لوگ تیری ناجائز اولاد ہی کہیں گے۔ اگر ارسلان لوٹ بھی آئے تو کیا خبر وہ اس بچے کو قبول کرے یا نہ کرے۔ راشد اور اس کی بہن کو رشتہ دیتے وقت میں نے تم کو کنواری ظاہر کیا تھا۔ غلطی مجھ سے ہو چکی ہے، اب اس کو نبھانا ہوگا، ورنہ وہ بھی اس بچے کو تمہاری ناجائز اولاد سمجھیں گے۔ پھر میرا بڑھاپا ہے، میں کہاں اس کو پال سکتی ہوں۔ خالہ سلمہ نے بھی یہی مشورہ دیا کہ اس معصوم کو مسجد کی دہلیز کے پاس رکھاؤ، ایسے وقت کہ جب اللہ کے نیک اور عبادت گزار بندے وہاں فجر کی نماز کو پہنچتے ہیں۔ سو میں نے اس کو اللہ کے سپرد کیا، وہی اس کی حفاظت کرے گا۔ اماں نے بھی اس مسجد کی نشاندہی نہ کی اور میں ماں بن کر بھی خالی گود اور نامراد رہ گئی۔ 1 سال پلک جھپکتے گزر گیا۔ انجینئر صاحب اور ان کی بہن وعدے کے مطابق مجھ کو بہانے سعودی عربی سے آ گئے۔ میرے خاوند فرشتہ سبز نکلے۔ انہوں نے میرے علاوہ امی جان کے ساتھ بھی حسن سلوک کی انتہا کر دی۔ سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ اتنے بڑے دکھ کے بعد اس قدر سکھ قدرت کی طرف سے مجھے مل جائیں گے۔ ہمارے ہمراہ والدہ نے بھی کئی حج اور عمرے کیے۔ یہ سعادت بھی نصیب والوں کو ملتی ہے۔ ہم دونوں اس مقدس سرزمین پر آ کر بہت خوش تھے، لیکن امی جان خدا سے اپنے اس جرم پر توبہ استغفار کرتی تھی کہ ہم نے اپنی جائز اولاد کو ایک لاوارث بچے کے مانند حالات کے سپرد کر دیا تھا، اور اب ہمیں خبر نہ تھی کہ اس معصوم کے ساتھ کیا گزری۔ خدا نے اس کی حفاظت کی یا وہ حالات زمانہ کے سیلاب میں خس و خاک کی مانند بہہ گیا۔ امی خانہ کعبہ میں جا کر دن رات روتی تھی اور اللہ پاک سے اپنی اس خطا کی معافی مانگتی تھی۔ میں ہمیشہ جدائی کی آنکھ میں اندر اندر سلگتی ہی رہی۔ اللہ نے 3 برس تک اولاد نہ دی۔ ارشد حرم شریف میں جا کر اولاد کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے۔ اس دوران امی جان فوت ہو گئی۔ ننند اچھی تھی، میرا خیال رکھتی تھی، مگر ماں کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا۔ البتہ ارشد نے میرا بہت ساتھ دیا، میرے زخموں کو بھرنے میں انہوں نے بڑا کردار ادا کیا۔ اس دوران اللہ تعالیٰ نے مجھے صاحب اولاد کیا اور ایک بیٹا عطا کیا۔ افسوس کہ وہ بچہ اب نارمل ہوا۔ اللہ کی مرضی سمجھ کر ہم نے اسے گلے سے لگا لیا۔ اولاد جیسی بھی ہو، والدین اس کو پھینک نہیں سکتے۔ 2 سال بعد اللہ نے ایک اور فرزند عطا کیا، مگر وہ بھی نارمل نہ تھا۔ یوں میں اب 2 بیٹوں کی ماں ہو گئی، مگر دونوں بچے معذور ہیں اور میں ان کے غم میں کھلتی رہتی ہوں۔ ارشد اس سال
بھی اللہ کا شکر ارشد اس حال میں بھی اللہ کا شکر ادا کرتے رہتے ہیں، اور میں سوچتی ہوں شاید مجھے اپنے پہلے بچے کی بد دعا لگی ہے، جس کو نہیں معلوم کہ اس کے ماں باپ کون ہیں۔ میرا کیا قصور ہے کہ میں تب بھی مجبور تھی اور اب بھی مجبور ہوں۔ مجھے یہ بھی نہیں معلوم کہ میرا بچہ زندہ ہے یا مر گیا ہے، کہاں ہے اور کیسا ہے۔ خدا کرے جہاں ہو خوش ہو اور اچھے لوگوں کے پاس ہو۔ ماں باپ کو ایک نہ ایک دن اپنی اولاد سے بچھڑنا ہوتا ہے، لیکن ایسے بھی کوئی ماں اپنے بچے سے نہ بچھڑے، جیسے میں اس معصوم اور وہ معصوم مجھ سے بچھڑا تھا کہ میں اس کا نام تک نہ رکھ سکی تھی۔ اب کس نام سے پکاروں؟ کاش میری ماں ایسا نہ سوچتی کہ جیسا اس نے سوچا تھا پر قادر ہے۔ یہ تو ہم بندے ہیں جو کسی بات کو ممکن اور کسی کو ناممکن سمجھ لیتے ہیں۔